शख्स की बदौलत आप लोगों की पार्टी जो है इस वक्त अताब का शिकार है, और वो शख्स इस चीज़ में मज़ीद है कि जब तक तहरीक इंसाफ माफ़ी नहीं मांगेगी वो माफ़ी देने के लिए आपको तैयार नहीं है, आपको स्पेस देने के लिए तैयार नहीं है। तो मैच तो दोनों तरफ फंसा हुआ है। आप अगर सियासी पार्टी है वो तो नहीं मानेंगे क्योंकि उन्होंने कभी माफी मांगी भी नहीं। बड़ा अच्छा सवाल है। हम लोग मेरा पूरा सवाल सुनो, उन्होंने माफी मांगी भी नहीं कभी जिंदगी में। जब ये मुल्क 2 लाख हुआ था तभी माफी नहीं मांगी थी, और भी बहुत सारे मामला हुए उन्होंने माफी नहीं मांगी। कारगिल का मामला आया तभी माफी नहीं मांगी थी, अब भी वो माफी नहीं मांगेंगे। अगर आप माफी मांग रहे हैं तो इसमें क्या बताइए? बड़ा अच्छा सवाल है। हम लोग माफ़ी मांगते हैं सिर्फ अपने रब्बुल इज़्ज़त के सामने, बाकी और किसी से माफ़ी मांगने की बात नहीं है। 9 मई का जो सिलसिला है वो सामने लाएं, वो CCTV फुटेज लाएं, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने लोग हैं वो पुरअमन हैं। आज भी हम लोग ये इंशदाद दहशतगर्दी अदालत के सामने है, वो CCTV फुटेज कहाँ पे है वो सामने लाएं। और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने क्लियर कट कहा हुआ है कि जो लोग उसमें हैं उनको कन्विक्ट करें। जिस तरह US कांग्रेस में लोग जो कैपिटल हिल में गए थे उनकी CCTV फुटेज आई, जो उन्होंने तोड़फोड़ की उनको कन्विक्ट किया। यहाँ पे भी वो CCTV फुटेज लाते नहीं हैं। 18 अगस्त का जो आपका जुडिशल कॉम्प्लेक्स में हुआ था, जो वहाँ पे लाठीचार्ज हुई, उस गाड़ी के ऊपर वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की गाड़ी के बोनेट के ऊपर मैं खड़ा था। मेरे दाएं तरफ मुराद सईद थे, मेरे बाएं तरफ जुल्फी बुखारी साहब थे, और बैरिस्टर गौर साहब और शिबली साहब ने आके कहा कि जी ये ट्रैप है। गाड़ी का बोनेट अंदर जा रहा था और वहाँ से हम लोग निकले थे, और जो वहाँ पे तोड़ फोड़ यहाँ पे टीयर गैस शेलिंग थी, जो पथराव था, जो लाठीचार्ज था, वो तो आपके FC और पुलिस और इंटेलिजेंस एजेंसी के लोगों ने किया था। वो CCTV फुटेज किधर है? वो सामने लाएं तो पता लगेगा। माफ़ी मैं फिर मांगता हूँ, मैं फिर बात करता हूँ कि जनाब माफ़ी हम लोग रब्बुल इज़्ज़त से मांगते हैं गुनाहों की। जब कोई गलत आदमी काम करता है तो उसकी मांगता है, हमने तो गलत काम किया ही नहीं है कोई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बात यह है कि मैंने कल कौमी असम्बली में चंद सवालात किए थे, और वो भी ख्वाजा आसिफ की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के ऊपर। सबसे पहली चीज़ ये है कि ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने रिपोर्ट शाया की है जिसमें डिफेंस मिनिस्ट्री के ऊपर ये ऑडिट ऑब्जर्वेशन जो चार्जेस आई हैं कि तकरीबन जो ओरिजिनल बजट था वो 1444 अरब रुपए का था, जो कि बढ़ के तकरीबन 1493 अरब रुपए का सप्लीमेंट्री के साथ हुआ। और उस पे फॉर्मेशन लेवल तक मुसल्लह फ़ौज में वहाँ पे बेतहाशा ऑडिट ऑब्जेक्शंस आई हैं, और मैंने स्पीकर से ये कहा कि स्पेशल कमेटी बिठानी चाहिए जो कि ये ऑडिट ऑब्जेक्शंस को देखें। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को देखेगी, पर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी उन ऑडिट ऑब्जेक्शंस को या क्लोज करेगी या कमा देगी, पर सिस्टम में जो प्रोक्योरमेंट है, जो कैश पे आ रही है, जो वेंडर्स को नहीं सेलेक्ट किया जा रहा, पेपरा रूल्स की वायलेशंस है, उसके ऊपर। और दूसरी मैंने एक अहम बात की कि जो आपका हिंदुस्तान ने आर्टिकल 370 जो है उसको उन्होंने उड़ा दिया, उसके अमेंडमेंट्स किए हैं। और कश्मीर में इस वक्त हिंदुस्तान के फॉरेन मिनिस्टर ने कहा था कि अभी किसी किस्म के बायलैटरल टॉक्स की ज़रूरत नहीं, तो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर को उसी वक्त आके फ्लोर ऑफ द हाउस पे स्टेटमेंट देनी चाहिए थी। इन चीज़ों पे तो ख्वाजा आसिफ ने बात की नहीं, वो ऊट पटांग मार रहा है। उसकी गलती नहीं है, वो बेचारा खिसक गया है, जहन उसका खिसक गया है, और वो ऊट पटांग ज़्यादा मारता है, सेंस वो कम बोलता है, और उसके अपने पार्टी वाले लोग भी उससे काफ़ी तंग हैं। सो लिहाजा ख्वाजा आसिफ को अपनी मिनिस्ट्री के ऊपर या तो अबूर है या उसको कोई वहाँ पे छोड़ता भी है तो फिर उसको जवाब दे ही देनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा सर, ये बताएं कि 8 तारीख को सितंबर को क्या PTI जो इस्लामाबाद में जो है जलसा करने जा रही है, या पहले की तरह फिर इंशाअल्लाह ताला 8 तारीख को वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के हुक्म के मुताबिक हम लोग बिल्कुल भरपूर जलसा करेंगे। 22 तारीख को इसलिए मनसूख हुआ था क्योंकि ख़त्म नबूवत के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में मुख्तलिफ मजहबी पार्टी आ रही थी वहाँ पे, और उसके साथ साथ सबसे अहम चीज़ ये थी कि वहाँ पे ख़त्म नबूवत पे समाअत हो रही थी, केस की समाअत हो रही थी। लिहाजा वज़ीर आज़म इमरान खान साहब आशिक़ रसूल हैं, वो मदीना मुनव्वरा जब जाते हैं तो नंगे पाँव जाते हैं। जलसे जुलूस होते रहते हैं, पर ख़त्म नबूवत पे हमारा कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं। और कल ये भी मैंने कहा था कि 7 सितंबर को जॉइंट सिटिंग होना चाहिए पार्लियामेंट की, क्योंकि 50 साल होंगे कि कादियानियों को नॉन मुस्लिम डिक्लेयर किया था पाकिस्तान के आइन के मुताबिक। तो लिहाजा
اس چیز کا یہاں پہ جوائنٹ سیٹنگ ضرور ہونا چاہیے. وہ ایک لینڈ مارک ایک آپ کا کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ تھی. اس کے ساتھ ساتھ خواجہ آصف کے بارے میں میرے بھائی نے پوچھا کہ مذاکرات کے بارے میں ہمارے اس وقت صرف وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اجگزئی صاحب کو امپاور کیا ہوا ہے کہ وہ پولیٹیکل پارٹی سے جو بات چیت کریں وہ ضرور کریں. اس کے علاوہ ہم نے نہ کسی سے منت ترلے کی ہے نہ کچھ کیا. منت ترلے کی ہے تو خواجہ آصف نے کی ہے جب وہ بریگیڈیئر گھومن جو اس وقت ہمارے ایم این اے بھی ہیں اور ایک زمانے میں سیکٹر کمانڈر تھے اس ایریا کے سیالکوٹ اور اس ریجن کے, وہاں پہ ان سے انہوں نے ضرور منت ترلے کرتے تھے وہ اور روتے بھی تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ میاں نواز شریف کے جو آپ کے پلیٹلیٹس جو گرتی تھیں تو وہ انٹیلیجنس ایجنسیز وہ فیبریکیٹ کرتے تھے, وہ رپورٹس اور غلط رپورٹس کابینہ کو پیش ہوتی تھیں اور اس کے ذریعے نواز شریف یہاں سے ملک سے باہر گئے اور وہاں پہ جا کے ماشاءاللہ وہ چلتے پھرتے رہے. تو لہٰذا وہ اور این آر او لینے کے لیے رانا ثنا نے بھی کہا تھا کہ انہوں نے جنرل باجوہ کے ساتھ مل کے وزیر اعظم عمران خان صاحب کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس کیا اور ایک چلتی ہوئی معیشت کو انہوں نے تباہ و برباد کر دیا اور آج بھی اس کا خمیازہ ہم لوگ بھگت رہے ہیں. نیکسٹ کویسچن. یہ بتائیے گا پی ٹی آئی قیادت میں میرا نام طارق رانا نے ایلین نیوز سے ایک شخص کی بدولت آپ لوگوں کی پارٹی جو ہے اس کو عذاب کا شکار ہے اور وہ شخص اس چیز پہ مزید ہے کہ جب تک تحریک انصاف معافی نہیں مانگے گی وہ معافی دینے کے لیے آپ کو تیار نہیں ہے, آپ کو اسپیس دینے کے لیے تیار نہیں ہے. تو میچ تو دونوں طرف پھنسا ہوا ہے. آپ اگر سیاسی پارٹی ہیں وہ تو نہیں مانیں گے کیونکہ انہوں نے کبھی معافی مانگی بھی نہیں. بڑا اچھا سوال ہے. ہم لوگ میرا پورا سوال سنیں, انہوں نے معافی مانگی بھی نہیں کبھی زندگی میں. جب یہ ملک 2 لاکھ ہوا تھا تبھی معافی نہیں مانگی تھی اور بھی بہت سارے معاملات ہوئے انہوں نے معافی نہیں مانگی. کارگل کا معاملہ آیا تب بھی معافی نہیں مانگی تھی, اب بھی وہ معافی نہیں مانگیں گے. اگر آپ معافی مانگ رہے ہیں تو اس میں کیا کوتاہی ہے؟ بڑا اچھا سوال ہے. ہم لوگ معافی مانگتے ہیں صرف اپنے رب العزت کے سامنے, باقی اور کسی سے معافی مانگنے کی بات نہیں ہے. 9 مئی کا جو سلسلہ ہے وہ سامنے لائیں, وہ سی سی ٹی وی فوٹیج لائیں, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. پاکستان تحریک انصاف کے جتنے لوگ ہیں وہ پرامن ہیں. آج بھی ہم لوگ یہ انشداد دہشت گردی عدالت کے سامنے ہے. وہ سی سی ٹی وی فوٹیج کہاں پہ ہے وہ سامنے لائیں. اور وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کلیئر کٹ کہا ہوا ہے کہ جو لوگ اس میں ہیں ان کو کنوکٹ کریں. جس طرح یو ایس کانگریس میں لوگ جو کیپٹل ہل میں گئے تھے ان کی سی سی ٹی وی فوٹیج آئی, جو انہوں نے توڑ پھوڑ کی ان کو کنوکٹ کیا. یہاں پہ بھی وہ سی سی ٹی وی فوٹیج لاتے نہیں ہیں. 18 اگست کا جو آپ کا جوڈیشل کمپلیکس میں ہوا تھا, جو وہاں پہ لاٹھی چارج ہوئی, اس گاڑی کے اوپر وزیر اعظم عمران خان صاحب کی گاڑی کے بونٹ کے اوپر میں کھڑا تھا. میرے دائیں طرف مراد سعید تھے, میرے بائیں طرف زلفی بخاری صاحب تھے اور بیرسٹر گور صاحب اور شبلی صاحب نے آ کے کہا کہ جی یہ ٹریپ ہے. گاڑی کا بونٹ اندر جا رہا تھا اور وہاں سے ہم لوگ نکلے تھے اور جو وہاں پہ توڑ پھوڑ یہاں پہ ٹیئر گیس شیلنگ تھی, جو پتھراؤ تھا, جو لاٹھی چارج تھا, وہ تو آپ کے ایف سی اور پولیس اور انٹیلیجنس ایجنسی کے لوگوں نے کیا تھا. وہ سی سی ٹی وی فوٹیج کدھر ہے وہ سامنے لائیں تو پتہ لگے گا. معافی میں پھر مانگتا ہوں, میں پھر بات کرتا ہوں کہ جناب معافی ہم لوگ رب العزت سے مانگتے ہیں گناہوں کی. جب کوئی غلط آدمی کام کرتا ہے تو اس کی مانگتا ہے, ہم نے تو غلط کام کیا ہی نہیں ہے کوئی. نیکسٹ. یہ بتا دیجیے ایسا تو قاضی صاحب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی معیشت ڈوب چکی ہے, دیوالیہ ہو چکا ہے, کوئی 1 روپیہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. ایسی صورتحال میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کیا ایک پیج پر اکٹھی ہو سکتی ہیں پاکستان کے لیے, کیونکہ اس وقت جو پاکستان کو مسائل کا سامنا ہے, مہنگائی ہے, بجلی کے بل ہیں, معیشت ڈوب چکی ہے, تو اس کا کیا حل ہے؟ بڑا اچھا سوال ہے آپ کا. بات اسی طرح یہ ہے, آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ جی جس شخص نے کسی کو قتل کیا اور پھر رات کے اندھیرے میں قبر کھودی اور اس میت کو وہاں پہ دفن کیا, چیلیں لگائیں اور مٹی ڈالی, یعنی کہ جو مردہ ہے وہ پاکستان کی معیشت کی میں مثال دے رہا ہوں. اور جنہوں نے یہ کیا اس میں جنرل باجوہ ہیں اور جو آپ کے باقی سیاسی پارٹی ہیں جس میں مسلم لیگ نون ہے, ایم کیو ایم ہے, آپ کی اللہ بھلا کرے پیپلز پارٹی ہے, ان سے ہم لوگ بات کریں. بھائی کیسے؟ قصوروار تو وہ ہیں, معیشت کو انہوں نے زمین دوز کیا. آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ 6% گروتھ ریٹ پہ چلنے والی اور ابھرتی ہوئی معیشت وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کی تھی. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ اکنامک سروے کہہ رہا ہے جو کہ ہمارے بعد سروے آیا تھا. 17.5-18 ارب ڈالر کے ریزروز تھے. بجلی کا یونٹ 17 روپے یونٹ تھا. بجلی وافر تھی. لوڈ شیڈنگ 80% علاقوں میں ہوتی نہیں تھی. 20% جو تھی وہ ہائی لاس ایریاز میں تھی.
تو لہٰذا ایک چلتی ہوئی معیشت کو انہوں نے تباہ و برباد کیا، اور اس وقت لوگ بیرون ملک سے آ کے پاکستانی ادھر بسر ہو رہے تھے. ابھی تو الٹا ہے، پاکستانی ہمارے نوجوان وہ پاسپورٹ کے لیے لائن لگائی ہوئی ہیں اور ملک سے باہر جا رہے ہیں. بہت شکریہ.